بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین ولعنۃ اللہ علی آدائہم اجمعین الی قیام یوم الدین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کے بعد البتہ خود آپ کی زندگی میں بھی آپ کی توہین بھی کی جاتی تھی، آپ کی مخالفت بھی کی جاتی تھی، حتیٰ آخر زمانے میں جب آپ نے فرمایا کہ مجھے قلم اور کرتاس لا کے دو، میں وصیت لکھ جاؤں تاکہ تم گمراہ نہ ہو، تو ان کو ہزیان کی بنسبت دی گئی، بکواس کہا گیا، حجر کہا گیا اور ان کے سامنے لڑا گیا. بعد میں یہی سب کچھ آل رسول کے ساتھ ہوا، انہیں قتل کیا گیا، بازاروں اور درباروں میں پھرایا گیا، جیلوں میں رکھا گیا اور ممبروں سے گالیاں دی گئیں. اب جب ہم ان چیزوں کو بیان کرتے ہیں تو اس کے مقابلے کے لیے ایک شور بپا کیا جاتا ہے، اور وہ یہ کہ جس جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ لیا ان کو ڈسکس نہیں کیا جا سکتا، اور وہ سب کے سب عادل ہیں، وہ سب کے سب ہدایت کے ستارے ہیں. اور پھر یہ کہا جاتا ہے لوگوں کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے کہ شیعہ اصحاب کو نہیں مانتے. بس اصل بات یہ ہے کہ ہم اصحاب کو مانتے ہیں، اور معیار یہ ہے کہ وہ لوگ کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی اور ان کے بعد ان کی راہ پر چلے اور قرآن اور اہل بیت علیہم السلام کی مخالفت نہیں کی، وہ احترام کے قابل ہیں. اور وہ لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہی میں ان کی مخالفت کرتے تھے اور ان کے بعد قرآن اور ان کی آل کی مخالفت کرتے رہے، ان پر ظلم کرتے رہے، ہم انہیں صحابی اور قابل احترام نہیں مانتے. اس کے مقابلے میں ایک پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، وہ یہ کہ اختلافات جو رونما ہوئے امہات المؤمنین میں، یا بالفاظ دیگر ازواج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اور اہل بیت کے درمیان، اور ان ازواج کے اصحاب سے جو اختلافات ہوئے، جیسے کہ حضرت عائشہ حضرت عثمان کے لیے فرماتی تھیں کہ یہ ناصل ان کا نام رکھ دیا تھا، اور فرماتی تھیں کہ یہ کافر ہو گیا ہے، قتل کر دو. تو علماء اہل سنت اب اپنے لوگوں کو روکنے کے لیے، ہمیں روکنے کے لیے تو ظاہر انہوں نے پروپیگنڈا کیا ہوا ہے کہ یہ اصحاب کو نہیں مانتے، انہیں قتل کرو، مارو، لیکن اپنے لوگوں کو روکنے کے لیے کیا انہوں نے فارمولہ نکالا ہے کہ اصحاب کی جنگیں اور ان کے مناقشات اور ان کے مشاجرات کو بیان کرنا حرام ہے. اب یہ اتنی حماقت کی سی بات ہے کہ خود ہی ذکر کر دیتے ہیں مناقشات کا اور اختلافات کا، اور آپس میں جو ایک دوسرے کو انہوں نے مارا اس کا، لیکن خود ہی ذکر کرنے کے بعد کہتے ہیں ان کا ذکر کرنا حرام ہے. اور پھر معاویہ کے جرائم کیونکہ بہت زیادہ کھل کے سامنے آ گئے تھے، اور اب الحمدللہ ساری دنیا ہی میں بیان ہو رہے ہیں، تو معاویہ کے بارے میں ایک فارمولہ نکالا تھا، کف و لسان کی جائے، نہ اچھا کہا جائے نہ برا کہا جائے، کیونکہ ظاہر اچھائی کوئی ہے نہیں اور برائیاں بھری پڑی ہیں. ابھی بھی بعض علماء نے یہی کہا کہ جی پہلے علماء کہتے تھے کف و لسان کی جائے، تو کیونکہ آپ لوگوں نے، کچھ لوگوں نے تعریفیں شروع کیں، تو دیکھو کتنا برا ہوا کہ اب ان کی برائیاں شروع ہو گئیں. جبکہ ایسا نہیں ہے کہ تعریفوں کے بعد برائیاں شروع ہو گئیں، بلکہ پہلے بھی برائیاں ہوتی تھیں لیکن ایک پریشر کے ذریعے سے دبا دیا جاتا تھا. اب یہ معاملہ بڑھ گیا ہے. 2012 میں دبئی میں نیشنل ٹی وی پر وہاں کے ایک مفتی اور مدینہ یونیورسٹی کے بڑے ممبران میں سے اور ڈائریکٹرز میں سے ایک ڈائریکٹر شیخ قبیسی، کہ جو یو اے ای کے مفتی بھی تھے، انہوں نے کھل کے معاویہ کی مذمت کی، اور پھر بہت شور اٹھا، حتیٰ یو اے ای کے شیخ کو مداخلت کرنی پڑی اور ان کے پروگرامز کو رکوایا گیا. لیکن اس کے بعد نتیجہ یہ ہوا کہ ایک بڑی تعداد میں یو اے ای والوں کو یہ معلوم ہوا کہ معاویہ کے کچھ جرائم تو ہیں، اور کچھ جرائم کا انہوں نے ذکر کر دیا. اب پہلے ہم آپ کو چند اخبار کی کٹنگز دکھاتے ہیں، اور پھر جو کچھ انہوں نے کہا اس ٹی وی پروگرام میں اس کے کلپ سنائیں گے اور مختصر سا ترجمہ کر دیں گے. اب آپ کے سامنے اخبار ہے نبورت، اور یہاں پر ہیڈنگ یہ ہے الشیخ القبیسی یہاجم معاویہ، کہ شیخ القبیسی نے حملہ کیا ہے معاویہ پر. وحاکم دبئی یوجہ بے ایقاف برنامجہ، اور حاکم دبئی نے اس چیز کا نوٹس لیا اور اس پروگرام کو رکوا دیا. اور کیا کہا انہوں نے، تو نیچے ہے کہ معاویہ کی صفت بیان کرتے ہوئے انہوں نے کہا،
واصفاً ایاہ بانہ من شق الامہ، کہ معاویہ کی جو صفت تھی وہ کیا تھی کہ یہ وہ شخص ہے کہ جس نے امت میں اختلاف ڈالا۔ اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں کیف یمکن ان تکون موالیاً لعلی رضی اللہ عنہ، کیسے ممکن ہے کہ تم محبت کرو علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی، وہ قاتل ہی اور ان کے قاتل سے بھی، وللحسین رضی اللہ عنہ وقاتل ہی اور حسین سے بھی محبت کرو اور ان کے قاتل سے بھی۔ اور پھر اس کے بعد کیا بیان کیا تھا، اگلے حصے میں بیان ہوا وقال واللہ العظیم مصیبت حاضر الامہ من معاویہ، کہ خدا کی قسم اس امت کی مشکلات معاویہ کی وجہ سے ہیں۔ واستنکر ان یصف بعض الناس معاویہ بسیدنا، اور انہوں نے اس بات کو برا مانا کہ بعض لوگ معاویہ کے ساتھ لفظ لگاتے ہیں، کلمہ لگاتے ہیں سیدنا۔ اور اس کے بعد جب ایک سوال کرنے والے نے سوال کیا تو انہوں نے اس کے جواب کو اس بات پر ختم کیا اللہم احشرنی مع علی وانت اللہ یحشرک مع معاویہ، کہ یا اللہ تو مجھے علی کے ساتھ محشور فرما، اور اس شخص کو مخاطب کر کے کہا کہ تجھے اللہ جو ہے وہ محشور کرے معاویہ کے ساتھ۔ اب آپ کے سامنے عربی کے اخباروں میں سے ایک اخبار ہے، اخبار السودان لحظہ باللحظہ، تو یہاں پر دبئی کی جانب سے باقاعدہ اظہار برات کی گئی کہ یہ جو ان کی رائے ہے شیخ احمد قبیسی کی، یہ ان کی اپنی شخصی رائے ہے اور ہمارے ٹی وی کا اس سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ یہ بات پورے صومالیہ میں اور سوڈان میں اور موریتانیہ ہر جگہ پھیل گئی تھی۔ اب ایک ضمنی ہم گفتگو کریں کہ ایک اچھی بڑی تعداد جو معاویہ کی اب مخالفت کر رہی ہے وہ دو عنوان سے ہے۔ کچھ وہ لوگ ہیں کہ جو جرت کے ساتھ اب حقائق کو بیان کرنے لگے ہیں اپنی قوم کے لیے اور سلسلہ شروع کیا ہے معاویہ سے، اور یہ پھر آگے بڑھے گا۔ لیکن کچھ وہ لوگ ہیں جیسے کہ مولانا مودودی نے کتاب لکھی خلافت و ملوکیت، یا بعض اخوان المسلمین والے، یا جو پاکستان میں کتابی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، تو وہ بنو امیہ کی اور معاویہ کی مخالفت تو کرتے ہیں، لیکن جب معاویہ کی مخالفت کرتے ہیں تو سارے جرائم کے بعد رضی اللہ کہہ کے کرتے ہیں، یہ خیر ان کی مجبوری ہے۔ لیکن اصل میں اس دوسرے گروہ کا جو پروگرام ہے وہ یہ ہے کہ یہ بتایا جائے کہ عالم اسلام میں جو گڑبڑ ہوئی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نہیں ہوئی، بلکہ یہ گڑبڑ جو ہے وہ بنو امیہ نے کی۔ تو کچھ تو یہی کہہ دیتے ہیں بنو امیہ نے کی، اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ بنو امیہ کے بادشاہوں کو اس میں ملوث کر دیا جائے۔ کچھ ذرا سی جرت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی پہلی گڑبڑ جو ہے وہ خود معاویہ نے کی۔ اس کے ذریعے سے بعد اشرف الانبیاء کے جو قتل عام کا سلسلہ ہوا، جو شہادت حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کے اسباب ہوئے، کہ بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں جی فقط دھمکی دی تھی، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت اگر سوال کیا جائے، مثال کے طور پر پیپلز پارٹی والوں سے کہا جائے کہ اگر کوئی بینظیر صاحبہ کو دھمکی دیتا تو کیا آپ سمجھ سکتے تھے کہ یہ واقعاً ذوالفقار علی بھٹو صاحب سے ابھی بھی محبت کرتا ہوگا شخص، یا مثال کے طور پر مریم نواز صاحبہ کو کہ اگر جا کے دھمکی دے اور کہے کہ میں آپ کا گھر جلا دوں گا، اور ساتھ میں کہے کہ جی میں نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کا بڑا مطیع و فرما بردار ہوں، یہ پاسبل نہیں ہے۔ جب یہ ان لوگوں کے بیٹیوں کے ساتھ پاسبل نہیں ہے، تو اشرف الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو رحمت للعالمین تھے، خاتم الانبیاء تھے، ان کی نبوت پر ایمان رکھنے والا کیسے دھمکی دے سکتا ہے حضرت فاطمہ صلوات اللہ وسلامہ علیہا کو؟ اب کہا جاتا ہے جی مارا نہیں تھا، ہم کہتے ہیں دھمکی ہی کافی ہے انسان کے عقیدے کو اور انسان کی ایمانی کیفیت کو بیان کرنے کے لیے۔ تو یہ نہ سمجھیں کہ جو بنو امیہ کو برا کہہ رہے ہیں وہ بڑے مخلص ہیں، ہاں کچھ لوگ ان میں سے مخلص ہیں۔ اب آپ کے سامنے دنیا الوطن، اور یہاں کی ہیڈنگ یہ ہے القبیسی یتشیعو، کہ قبیسی شیعہ ہو گئے۔ یہ ایک طریقہ ہے علماء اہل سنت کا یا عوام اہل سنت کا بھی ساتھ ساتھ، کہ کوئی حق اگر بیان کرے تو اپنی پبلک کو اس سے دور کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ شیعہ ہو گیا ہے، رافضی ہو گیا ہے۔
اور یونائٹڈ عرب امارات کے لوگ غصے میں ہیں اور مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان کو یہاں سے نکالا جائے. کیا کہا انہوں نے؟ کلو مصائب الامہ من معاویہ بن ابی سفیان, کہ امت کے تمام مصائب جو ہیں وہ معاویہ بن ابو سفیان کی وجہ سے ہیں. اگلے صفحے میں اور ان چیزوں کو واضح کیا کہ یہ کہتے ہیں انتم تحبون معاویہ الذی امر بسب علی ابن ابی طالب علی منابرہ, تم لوگ محبت کرتے ہو معاویہ سے کہ جس نے حکم دیا تھا کہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو ممبروں سے گالیاں دی جائیں. اقسم القبیسی, قبیسی نے قسم کھائی. کیا قسم کھائی؟ ان مصیبت امت الاسلامیہ من معاویہ, کہ تمام اسلام کی مصیبتیں اس معاویہ کی وجہ سے ہیں. اور جو شخص فون کر رہا تھا اس سے مطالبہ کیا, کیا مطالبہ کیا؟ ان یکون مع علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ, کہ تم ہو جاؤ علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ. اور کیا مطالبہ کیا قبیسی نے اس فون کرنے والے سے؟ ان یختار واحدا اما ان یکون مع معاویہ, کہ یا تم ساتھ ہو جاؤ معاویہ کے, او یکون مع علی, یا تم ساتھ ہو جاؤ علی کے. اب یہاں پر ہم بتائیں کہ جب اصل کلپ آئے گا تو یہاں پر ہیڈنگ میں اخبار میں اتنا کھل کے نہیں کہا, انہوں نے دو دفعہ کہا کہ اہل بیت کو جو بھی گالی دیتا ہے وہ کافر ہے. اور پھر انہوں نے دعا کی ان یحشرہ مع علی ابن ابی طالب, کہ یا اللہ تو مجھے محشور فرما علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ. اب آپ کے سامنے اخبار ہے اماون, اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے کہ دبئی کے شیخ نے, شیخ محمد بن راشد آل مکتوم نے نوٹس لیا ہے اس پروگرام کو رکوانے کے لیے. کیا کہا اس پروگرام میں معاویہ کے بارے میں؟ کہ بتایا کہ یہ وہ شخص ہے جس نے امت کو تقسیم کر دیا. اور پھر وہی والی بات, کیف یمکن ان تکون موالیا لعلی, کیسے ممکن ہے کہ تم علی ابن ابی طالب کے چاہنے والے ہو, وقاتل ہی, اور ساتھ میں ان کے قاتل کے طرفدار ہو. اب قاتل کے معنی قاتل, اور قاتل کے دوسرے معنی ان سے جنگ کرنے والا, مقاتلہ کرنے والا. وللحسین رضی اللہ عنہ وقاتل ہی, اور کیسے ممکن ہے کہ تم دعویٰ کرو کہ جی ہم حسین سے محبت کرتے ہیں اور ساتھ میں ان سے جنگ کرنے والوں, ان کے قاتلوں سے بھی محبت کرتے ہیں. پھر اس کے بعد ہے آگے کہ انہوں نے قسم کھائی, کہ قسم ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کی کہ اس امت کی مصیبت جو ہے وہ معاویہ کی وجہ سے ہے. اور ساتھ ہی وہ ناراض ہوئے ان لوگوں پر کہ جو معاویہ کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں سیدنا. اور اس کے بعد انہوں نے اپنی اس گفتگو کو, یعنی اس فون کرنے والے کے ساتھ گفتگو کو ختم کیا اس بات پہ کہ یا اللہ تو مجھے محشور فرما علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ. اور اس کے لیے کہا کہ اللہ یحشرک مع المعاویہ, کہ تمہیں اللہ محشور کرے معاویہ کے ساتھ. اب آپ کے سامنے ان کے مختلف کلپس ہم چلا چلا کے دکھاتے ہیں, خصوصاً وہ کہ جو اخبارات میں بیان ہوئے. هذا معاویہ, معاویہ الذي وقف ضد علی في حقه وامر بلعن علی على المنبر حوالي 120 سنه وباجماع المسلمين ان الذي يسب على البيت كافر, وهذا الرجل استطاع ان يسلب الحق من علي واهله, ولهذا الى هذا اليوم نحن نعاني. هذا الذي نعاني كله, هذا شيعي وهذا رافضي وهذا صفوي وهذا مدري منه وهذا اسمه سوريا العلوي, وهذا كله بسبب هذا السبب وضعنا. یہاں پر ارشاد فرماتے ہیں کہ اس امت میں فتنہ کرنے والا معاویہ ہے, یہ وہ شخص ہے کہ جس نے منابر پہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو گالیاں دیں اور دلوائیں, اور اجماع ہے مسلمانوں کا کہ جو بھی اہل بیت کو گالی دے گا وہ کافر ہو جائے گا. تو واضح طریقے سے انہوں نے اس شخص کا کفر بھی بیان کر دیا. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ یہ گالیوں کا سلسلہ 120 سال تک چلا, اور یہ وہ شخص ہے کہ جس نے پاور حاصل کرنے کے لیے علی ابن ابی طالب سے جنگ کی, اور آج تک اسی وجہ سے جو شیعوں کو کبھی رافضی کہا جاتا ہے, کبھی یہ کہا جاتا ہے, کبھی وہ کہا جاتا ہے, صفوی کہا جاتا ہے, رافضی کہا جاتا ہے, اور پھر اس کے بعد رک کر وہ سوال کرتے ہیں کہ یہ جو شام میں ہیں یعنی علوی,
تو ان کو علوی کہا جاتا ہے۔ تو بتانا چاہتے ہیں کہ جو شیعوں سے بغض کا سلسلہ ہے وہ اسی معاویہ کی وجہ سے چل رہا ہے، یعنی یہ معاویہ کے چاہنے والے آج بھی جو شیعوں سے بغض رکھتے ہیں وہ در حقیقت معاویہ کی وجہ سے رکھتے ہیں۔ سیدنا معاویہ فی عنہ حدیث متفق علیہ فی کتب السنہ انہ قال الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ وابوہما خیر منہما، عن سیدنا علی رضی اللہ عنہ، فکیف یأمر بسب علی علی المنابر؟ یعنی ایش الدلیل علی هذا الکلام؟ عفوا، الدلیل صحیح مسلم یا ناصبی، انتم نواصب، هناك نواصب وهو انت بتوع معاویہ الذي امر بسب علی، وهذا صحیح مسلم، صحیح مسلم، مش صحیح مسلم معروف۔ اب یہاں پر فون کرنے والا سوال کر رہا ہے کہ کیسے ممکن ہے کہ معاویہ نے علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کو گالیاں دلوائی ہوں، جبکہ روایات میں نقل ہوا ہے امام حسن امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مولا علی کی فضیلت بیان کرتے ہوئے، الحسن والحسین سید شباب اہل جنہ و ابوہما خیر منہما۔ اب یہ شخص جو ہے وہ ان لوگوں میں سے ہے کہ جو لوگوں کو بیوقوف بنا دیں، یعنی اب اس نے کبھی بھی شاید اس بات کا ذکر نہ کیا ہو کہ چلیں جی گالیاں معاویہ نے دیں یا نہیں دیں یہ ایک الگ موضوع ہے، لیکن معاویہ نے مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے جنگ تو کی، جیسے کہ پہلے حضرت عائشہ کر چکی تھیں، حضرت عائشہ نے جنگ کی، اس میں تقریباً 10,000 سے 36,000 لوگ مارے گئے، معاویہ نے جو جنگ کی اس میں 70,000 سے 110,000 مارے گئے۔ جب یہ آدمی جنگ کر رہا ہے تو کیا دوسرا کوئی کام نہیں کر سکتا؟ تو یہ آپ نے کلپ سماعت فرمایا۔ تو یہاں پر قبیسی صاحب نے یہی بتایا کہ یہ جو گالیوں کا سلسلہ ہے یہ اس کا ذکر خود صحیح مسلم میں ہے، اور پھر غصے میں اس شخص کو یا ناسبی کہہ کے مخاطب کیا کہ تم ناسبی ہو۔ اذا كيف يمكن ان تكون مواليا لعلي وقاتله للحسين وقاتله، مثل لو هذا لو هذا، اختار لك واحد منهم۔ اب اس کے بعد یہ فرماتے ہیں کیسے ممکن ہے کہ تم محبت کرو علی سے بھی اور ان کے قاتل یا ان سے جنگ کرنے والوں سے، کیونکہ جب عربی میں قتال کہا جاتا ہے تو جنگ کرنے والے، کیونکہ ابھی معاویہ کا موضوع ہے تو یہاں پر در حقیقت یہ معاویہ کیونکہ مولا علی سے جنگ کر چکا ہے اور یہ پہلے بھی توجہ دلا چکے ہیں، تو یہاں پر دونوں مراد لیے جا سکتے ہیں، لیکن زیادہ بہتر یہی ہے کہ یہ فرما رہے ہیں کیسے ممکن ہے کہ تم محبت کرو علی سے بھی اور ان سے جنگ کرنے والوں سے۔ البتہ اس کو آگے بھی موضوع بڑھایا جا سکتا ہے کہ شیخ قبیسی سامنے ہوتے تو ہم ان سے سوال کر سکتے تھے کہ جنگ کرنے والے فقط یہی لوگ تو نہیں تھے کہ معاویہ کے طرفدار، جنگ تو حضرت عائشہ نے بھی کی، اگر ان کا یہ قانون ہے کہ کیسے ممکن ہے کہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی محبت کی جائے اور ان سے جنگ کرنے والوں سے بھی، تو یہ معاملہ بڑھ کے حضرت عائشہ تک پہنچ جائے گا۔ اور پھر اس کے بعد وہی مثال دیتے ہیں کیسے ممکن ہے کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی محبت کی جائے اور ان کے قاتلوں سے بھی کی جائے۔ یہ وہی چیز ہے کہ جسے ہم صدیوں سے بیان کرتے رہے، الحمدللہ اب بعض لوگوں کو عقل آ رہی ہے۔ والله العظيم مصيبه هذه الامه من معاويه، وانه لو تقرا هذه اذا تقول بالحديث ابو هريره يقول والله لولا اني اخاف على هذه لسميت القوم باسمائهم۔ اب اس کے بعد یہی فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم اس امت کی ساری مشکلات معاویہ کی وجہ سے ہیں، اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ کو بھی اپنی جان کا خطرہ تھا اور وہ یہ کہتے تھے کہ اگر میں نام لے دوں کچھ لوگوں کے تو مجھے قتل کر دیا جائے گا۔ اب یہ اشارہ ہے ظاہر ہے ان بعض روایات کی جانب کے جن میں منافقین کا ذکر ہے، اور ساتھ ہی اشارہ ہے ان لوگوں کی جانب کہ جن لوگوں نے غزوہ تبوک سے واپسی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنا چاہا تھا۔ تو ابو ہریرہ کو یہ نام پتہ تھے، لیکن وہ یہ کہتے تھے کہ اگر میں یہ نام بتا دوں تو مجھے قتل کر دیا جائے گا۔ البتہ یہ خطرہ ابو ہریرہ کو فقط معاویہ ہی کے زمانے میں نہیں تھا، بلکہ ان سے پہلے والوں کے زمانے میں بھی تھا، اور وہ کہتے تھے، اور اسی وجہ سے وہ خلیفہ دوم کے ہاتھوں انہیں تازیانے بھی پڑے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ اگر میں کچھ بیان کر دوں تو میرا نرخرہ کاٹ دیا جائے گا۔ يا سيدي كل ما نعانيه الان من معاويه هذا على سيدنا، وقالوا قبلك اكبر منك واكبر مني، قالوا سيدنا، هم مسؤولين يوم القيامه، انت اما ان تكون مع علي او تكون مع معاويه، اختر لك واحد منهم، اللهم احشرني مع علي امين، وانت ان شاء الله الله يحشرك مع معاويه ان شاء الله۔ ابھی اس کے بعد ناراض ہو رہے ہیں کہ جو معاویہ کے ساتھ سیدنا لگایا جا سکتا ہے یہ غلط ہے، اور کہتے ہیں پہلے بھی ایسا ہوتا تھا، لیکن یہ یوم قیامت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اس چیز کا جواب دیں گے۔
اور پھر اس کے بعد یہی فرماتے ہیں کہ یا تم علی کے ساتھ ہو جاؤ یا معاویہ کے ساتھ ہو جاؤ، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ یا اللہ تو مجھے محشور فرما علی کے ساتھ، اور اس فون کرنے والے کو، اور پھر ظاہر جنرلی اعتبار سے کہتے ہیں کہ جو بھی معاویہ سے محبت کرتا ہے وہ محشور ہو معاویہ کے ساتھ. واحد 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 اسماعیل البيت على المنابر وسبوهم كفر بالاجماع كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، واحد قفف شق المسلمين، هذا الشق على خلافه على كرسي وهو اعترف بهذا. اب اس کے لئے ارشاد فرماتے ہیں کہ معاویہ اس امت میں اختلاف کا اور فتنے کا سبب بنا، یہ وہ شخص ہے کہ جس نے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام و گالیاں دلوائیں، اور امت مسلمہ کا اجماع ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق کہ جو بھی اہل بیت و گالیاں دے وہ کافر ہے. اس نے کرسی کے لیے مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے جنگ کی. اب یہاں پر ہم توجہ دلائیں کہ یہ والا معاملہ ہو گیا، لیکن اب یہ دوبارہ وہاں پر ہیں، ایز اے مفتی کام بھی کر رہے ہیں اور ٹی وی وغیرہ پر بھی بعض دفعہ آتے ہیں، لیکن انہوں نے اس چیز کو بیان کر دیا. اس قسم کے علماء پہلے بھی تھے، کئی علماء ایسے، علماء اہل سنت کے ایسے گزرے ہیں کہ جنہوں نے ان چیزوں کو بیان کیا ہے کہ یزید نامزد ہو گیا اور امام حسین رضی اللہ عنہ اس پر ناراض ہو گئے. بات واضح نہیں ہوتی. اگر امیر معاویہ کو حضرت حسن یہ ہاتھ کھلا نہ دیتے اور 20 سال میں اس کا اصل چہرہ سامنے نہ آتا تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی تحریک بالکل بے جواز ثابت ہوتی. کہ یار ایک برا آدمی بیٹھ گیا، پھر کیا؟ اگر سسٹم ٹھیک چل رہا ہے تو شراب پیتا ہے یا زنا کرتا ہے، اس سے کیا قیامت آ جاتی؟ یہ اس کا ذاتی فعل ہے. نہیں، میں نے جو خطبہ دی اور جو تاریخ نکالی، میں علی وجہ البصیرت کہتا ہوں کہ یزید جو ہے یہ ایسے ہی ہے جیسے خواجہ حسن نظامی مرحوم سے جب کوئی پوچھتا تھا کہ آپ معاویہ کے بارے میں کہتے کیا ہیں، تو کہتے تھے بڑا بری فکرا کہ وہ تو یزید کا بھی باپ تھا. یزید بالکل اس کے مقابلے میں پاسنگ بھی نہیں ہے جو ظلم اس نے کیا، جس نے سر اور اس نے اڑائے ہیں، اور علی علیہ السلام کے ماننے والوں کی جائیدادیں ضبط کیں، ان کی زبانیں کاٹیں، ان کو درختوں پر لٹکایا، پورے ملک میں دہشت پھیلا دی. اور ان چیزوں کو بیان کرنے سے اتنا پتہ چل گیا کہ معاویہ ہو اور اس کی مذمت کی جائے تو یہاں سے قانون مل جاتا ہے، کیونکہ معاویہ کی مذمت کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ وہ اہل بیت کے مقابلے میں کھڑا ہوا. بس یہاں سے قانون ملتا ہے کہ جو بھی اہل بیت علیہ السلام کے مقابلے میں آیا اس کے جرائم کو بیان کیا جا سکتا ہے، اس کی حقیقت کو کھول کے بیان کیا جا سکتا ہے. اب ظاہر ہے کہ جو اس کے جرائم جیسے ہیں اس کا ویسا ہی حال ہوگا قیامت کے دن. اس کے لیے اب یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ خداوند تبارک و تعالیٰ ان مجرموں کو جنت میں جگہ دے. اب یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک عام انسان کو قتل کر دے؟ وہ تو جائے جہنم میں. لیکن ایک ایسا آدمی جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیا، اس کا ایمان تو زیادہ اچھا ہونا چاہیے. وہ ہزاروں لاکھوں افراد کو مار دے، اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام پر ظلم کرے، انہیں جیلوں میں ڈالے، انہیں قتل کرے، انہیں گالیاں دلوائے، اور اس کو جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کچھ نہیں کہے گا؟ ایسا کیوں ہے؟ جب انبیاء کی اولاد کو خداوند تبارک و تعالیٰ معاف نہیں کرتا، اور اگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے ترک اولیٰ ہو جائے تو ان کو بھی نتیجہ دیکھنا ہوتا ہے، تو پھر یہ باقی افراد کی کیا بات ہے؟ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ لوگوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ اصل اسلام اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور ان کے بعد قرآن اور اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کی اطاعت ہی اسلام واقعی ہے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دو گرا قدر چیزیں چھوڑ کے گئے تھے، ایک قرآن اور دوسرے اہل بیت. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.